بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموتى والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صلوات بإذنه. ارشاد جناب رب العزت ہے کہ برکت والا ہے وہ اللہ جس کے قبضے میں ملک ہے، وہ اللہ جس نے موت اور زندگی کو خلق کیا تاکہ تم کو آزمائے کہ تم میں بہترین عمل کون کرتا ہے. سلسلہ کلام ذہن عالی میں ہوگا. ہمارے آپ کے درمیان جو گفتگو ہے وہ حکومت الہیہ کے موضوع پر ہے کہ حکومت انسان کا حق ہے یا اللہ کا، حاکم کون ہے، خدا حاکم ہے کہ ہم حاکم ہیں. اس سلسلے میں قرآن مجید کا فیصلہ یہ ہے کہ اللہ حاکم ہے اور ملک اس کا ہے، اور دنیا کی تاریخ کے ابتدائی تجربے نے یہ بتایا کہ انسان کا کوئی وجود نہیں تھا، اللہ نے انسان کو خلق کیا، اور جب اللہ نے انسان کو خلق کیا تو اس کو اس دنیا میں اپنا خلیفہ بنا کے، اپنا نائب بنا کے، اپنی طرف سے حکمرانی کرنے کے لیے اور اپنی طرف سے نظام کائنات سنبھالنے کے واسطے بھیجے. چنانچہ حضرت آدم اس دنیا میں تشریف لائے اور انہوں نے اس دنیا کو آباد کیا. آنے کے بعد ابتدا میں ان کے دو بیٹے ہوئے، ایک کا نام حابیل رکھا گیا، ایک کا نام قابیل رکھا گیا. جب دونوں جوان ہوئے تو شیطان نے دونوں کو لڑوایا، تو اس سے یہ اندازہ ہوا کہ بھائیوں کو لڑوانے والا شیطان ہوتا ہے. اندازہ لگائیے گا، بھائیوں کو لڑوانے والا شیطان ہوتا ہے. اس سلسلے میں بہت ساری باتیں ایسی ہیں کہ جو میرے بچوں اور نوجوانوں کو کلیئر ہونا چاہیے ہیں، اس لیے کہ جیسا میں آپ سے کل سنا رہا تھا کہ بہت سی باتیں اسرائیلیات کے نام سے اسلام میں داخل ہو گئی ہیں اور مسلمانوں کی کتابوں میں بھی لکھ دی گئی ہیں اور مسلمان مولویوں نے بھی کہہ دی ہیں، لیکن اس کا تعلق اسلام سے نہیں ہے. یہ سب وہی مولوی ہیں اور وہی کتابیں ہیں اور وہی لوگ ہیں جنہوں نے دامن اہل بیت چھوڑ دیا ہے اور تحصیل علم کے لیے کبھی در علم پر نہیں آئے. تو جب جہاں بٹ رہا تھا وہاں نہیں آئے، تو ایک دوسرے سورسز سے انہوں نے لیا ہے، تو وہ سورسز جنہوں نے جیسا دیا ویسا انہوں نے ہمارے سامنے پیش کیا. وہ سورسز جو تھے، وہ ذرائع جو تھے، وہ غلط تھے، گمراہ کن تھے، جھوٹے تھے. چنانچہ اس سلسلے میں ایک چیز جو بہت ہی واضح ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ ایک چیز یہ بھی مشہور ہے کہ آدم کے یہاں جب اولاد ہوتی تھی تو جڑواں ہوتی تھی، اور ایک بیٹا ہوتا تھا ایک بیٹی ہوتی تھی، اور اس سے شادی ہوتی تھی آگے بڑھ کے بڑے ہو کے، اور اس سے نسلیں انسانی چلی.
اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان جاہل مولویوں نے سارے خلق خدا کو گالی دی. اب یہ جھوٹی حدیثیں یا دیکھیں جھوٹا مال جب جوہری کے پاس جاتا ہے تو بتاتا ہے یہ نقلی ہے, ہیرا کہہ کے بیچ لیا اس نے شیشہ. اب جب جویلر کے پاس گیا اس نے دیکھا اس نے کہا شیشہ ہے پھینکو اس کو, ہیرا تھوڑی ہے. تو اسی طریقے سے جھوٹی روایتیں جب امامت کے سامنے آتی ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے. چنانچہ تاریخ بتاتی ہے کہ یہ روایت جب ہمارے چھٹے امام کی خدمت میں پیش ہوئی تو اس وقت کی شان جو لکھی ہے کتابوں میں یہ ہے کہ حضرت تکیے کے سہارے تشریف فرما تھے تکیہ لگائے ہوئے اور اصحاب بیٹھے تھے اور گفتگو ہو رہی تھی تو کسی شخص نے کہا کہ لوگ تو ایسا کہتے ہیں, تو چہرہ اقدس کے اوپر غضب کے آثار نمودار ہوئے اور تکیہ لگائے بیٹھے تھے اٹھ کے بیٹھ گئے اور فرمایا کہ کیا تم اللہ سے اس بے حیائی کی توقع رکھتے ہو کہ بھائی بہن میں شادی کروائے گا. عجب جملہ فرمایا, فرمایا کیا تم اللہ سے اس بے حیائی کی توقع رکھتے ہو کہ بھائی بہن میں شادی کروائے. جس طرح اللہ نے آدم کے لیے حوا کا انتظام کیا اسی طریقے سے اللہ نے انتظام فرمایا جس سے نسل انسانی چلی. تو ایک مسئلہ تو یہ سامنے رکھنا چاہیے اس لیے کہ اکثر و بیشتر یہ لوگ مشہور کر دیا تھا. تو دو بیٹے تھے, ایک حابیل ایک قابیل, اور شیطان نے آن کے ان سے یہ کہا کہ یہ سوچو کہ تم دونوں میں اللہ کے نزدیک پیارا کون ہے, تم دونوں میں اللہ کے نزدیک پیارا کون ہے, تم زیادہ پیارے ہو اللہ کو کہ یہ زیادہ پیارا ہے. تو ان کا ہمیں کیا معلوم, یہ اللہ جانے کہ ہم دونوں میں زیادہ پیارا کون ہے. کہہ لگے نہیں ہم تمہیں ترکیب بتاتے, تم خود معلوم ہو جائے گا تمہیں. اللہ کی بارگاہ میں نظر رکھو, جس کی قبول ہو جائے وہ پیارا ہے, جس کی نہیں قبول ہو وہ نہیں پیارا ہے. اس زمانے میں رواج یہ تھا کہ پہاڑ پر جا کے جو نظر رکھنا تھی رکھ دی جاتی تھی, اگر بجلی اس پر گری اور وہ جل گئی نظر تو قبول ہو گئی, اور اگر سویرے ویسی رکھی ہوئی ملی تو نہیں قبول ہوئی. تو حابیل نے کچھ دمبیاں رکھی نظر میں, قابیل نے کچھ اناج گیہوں کی بالیاں یہ سب رکھی نظر میں. رات کو بجلی نے گر کے اس کی دمبیاں جلا دیں, اناج رکھا رہ گیا. تو قابیل کو غصہ آیا. دیکھیے واقعہ تو کتاب میں بھی لکھا ہے اور قرآن پاک میں بھی ہے, لیکن اصل میں یہ ہے کہ ہم ایک تو واقعے کو جلدی سے پڑھ لیں اور ایک یہ ہے کہ اس سے ہم کوئی نتیجہ نکالنے کی کوشش کریں. تو بنیادی بات یہ ہے کہ ہم اس واقعے سے نتیجہ نکالیں کہ یہ ہے کیا. دنیا میں جتنے واقعات ہوتے ہیں اس کے اندر ظالم کو چھپنے کے لیے کوئی سہارا ہوتا ہے. یہ جائیداد کے چکر میں معاملہ ہو گیا, یہ سیاسی قتل ہو گیا, یہ الیکشن کے معاملے میں ہو گیا, یہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ تھا, بادشاہ کی مخالفت تھی انہوں نے کروا دیا. یہ حابیل قابیل کا قصہ جس زمانے میں ہے اس زمانے میں نہ سیاست تھی نہ حکومت تھی نہ جائیداد تھی نہ پراپرٹی تھی, کچھ تھا ہی نہیں. اچھا لوگ کہتے صاحب لڑکا اچھا تھا, صحبت خراب ہو گئی, غلط لڑکوں کے ساتھ بیٹھ گیا اس لیے بگڑ گیا.
سوسائٹی بگڑ گئی، وہاں سوسائٹی بھی نہیں تھی، ایک ہی گھر تھا ٹوٹل، سوسائٹی کہاں تھی؟ تو دنیا میں کل ایک ہی گھر تھا، حضرت آدم کا گھر جو نبی تھے، اور اسی میں یہ واقعہ ہوا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ بھی سمجھ لیجئے کہ شیطان کی پہنچ کہاں تک ہے، پیغمبروں کے گھروں کے اندر تک جاتا ہے۔ تو اگر ہم پیغمبر کے بیٹے کی مروت نہیں کرتے کردار کی بنیاد کے اوپر، تو اور کسی کی مروت کیا کریں گے کردار کی بنیاد پر؟ کہا کہ اب آیا شیطان اس کے پاس، نہ دیکھا تھا تم پیارے نہیں ہو، وہ پیارا ہے۔ اس کو آیا غصہ، اس کو قابل غصہ آیا، اس نے غصے میں اپنے بھائی کو مار ڈالا قابل کو۔ اس زمانے میں اسلحہ بھی نہیں تھا، اس زمانے میں کوئی تلوار تیر لوہا انسان استعمال میں نہیں تھا۔ تاریخ میں یہ ہے کہ لوہے کے ہتھیار بھی نہیں تھے اس زمانے، پتھر کے، اولڈ اسٹون ایج سے بھی پہلے کا قصہ ہے۔ ایک پتھر لے کے اس کے سر پر دے مارا، وہ مر گیا۔ لیکن اس سے ایک نقطہ سمجھیے، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، اور وہ یہ ہے کہ غصہ اس کو اصل میں آیا تھا خدا پر، جس نے قربانی قبول نہیں کی تھی۔ خدا پہ آیا غصہ، اگر خدا مل جاتا اس کو تو یہ پتھر اسی کو مارتا، لیکن خدا اس کو ملا نہیں، تو اس نے اللہ کے پیارے پر جو اللہ والا تھا اس کا غصہ اتارا تھا۔ معلوم ہے روز اول یہ معاملہ طے ہو گیا کہ غصہ کسی پہ آتا ہے، اترتا کسی پہ ہے۔ اب اگر سمجھ لیجئے بات کو کہ لوگوں کو غصہ آیا تھا اللہ پر، سمجھ لیجئے معاملے کو، یہ پہلے دن طے ہوا ہے جب کوئی پالیٹکس نہیں تھی، کچھ نہیں تھا، کوئی حکومت نہیں تھی، کوئی نہیں تھا کہ ان کا کہ امریکہ نے یہ حرکت کروا دی ہے یا برطانیہ نے کروا دی ہے یا اسرائیل کا ہاتھ اس کے اندر ہے، کچھ یہ سب چکر کچھ نہیں تھا اس زمانے میں، نہ امریکہ کا وجود تھا، نہ برطانیہ، نہ اسرائیل، نہ آر ایس ایس، کچھ تھا ہی نہیں اس زمانے میں جب حضرت آدم کا زمانہ تھا، سمجھے آپ؟ بالکل شروع، نہ بنی امیہ نہ بنی عباس، کوئی معاملہ نہیں تھا۔ لیکن یہ قتل کا واقعہ دنیا میں رونما ہوا، تو اس سے نتیجہ یہ نکلا کہ غصہ کسی پہ ہوتا ہے، اترتا کسی پہ ہے۔ اب یہی مسئلہ ہے کہ اصل میں غصہ آیا اللہ پر، جب اللہ پر غصہ نہیں اتار سکے تو محمد سے لڑنے آئے، اس لیے کہ وہ لا الہ الا اللہ کہتے تھے، جب ان پر غصہ نہیں اتار پائے تو علی سے لڑے، جب علی کا غصہ نہیں اتار پائے تو حسین سے لڑے، اور جب حسین کو نہ مٹا پائے تو آج تک ہم سے جھگڑا ہو رہا ہے۔ صلوات بھیجتے ہیں محمد۔ محرم وزاداری پر جو غصے ہیں لوگوں کے، یہ ہم سے تعلق نہیں رکھتے ہیں، یہ غصے اللہ پر ہیں جو ہم سے اتارے جا رہے ہیں۔ آج آپ کہہ دیجئے کہ ہم نے سب چھوڑ دیا، آج ہی گلے لگا لیں گے لوگ آپ کو کہ آپ ہمارے بھائی ہیں، آپ سے کوئی، تو اگر ہماری ذات سے جھگڑا ہوتا تو ہم کچھ کریں جھگڑا رہتا، جھگڑا ذات سے نہیں ہے، جھگڑا محرم سے ہے، اور محرم کا غصہ جو ہے وہ اللہ پہ آیا ہوا ہے۔ اب قابیل کو قابیل نے مار ڈالا۔ اب اکثر لوگ ایک سوال کرتے ہیں بہت دلچسپ، کہ صاحب ہم لوگ قابیل کی نسل سے ہیں کیا قابیل کی؟ تو
اس کا صحیح جواب تو یہ ہے، جو اصلی جواب ہے اس کا وہ یہ ہے کہ ہم لوگ نہ حابیل کی نسل سے ہیں نہ قابیل کی نسل سے ہیں، ان دونوں کی اولاد نہیں ہوئی تھی لہذا ان کی نسل نہیں چلی. اللہ نے حضرت آدم کو اور اولادیں عطا کی تھیں، ان سے انسانی نسل چلی، تو ہم لوگ آدم کے اور بیٹوں کی نسل سے ہیں، حابیل قابیل کی نسل سے نہیں. یہ تو اس کا صحیح جواب ہے. لیکن اگر یہی ضد ہے کہ نہیں صاحب انہی میں سے کس کی اولاد ہے، تو اس کا بھی جواب ہمارے پاس ہے. جو شہیدوں کا ساتھ دے وہ حابیل کی اولاد، جو قاتلوں کا ساتھ دے وہ قابیل کی اولاد. صلوات بھیج دیں.